बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। लगता है नहीं, यकीनन पानी सर से गुजरता जा रहा है, इसीलिए नवाज शरीफ साहब को इस्लामाबाद तलब किया गया है। अगर कोई ये कहे कि उनको वो खुद गए जा रहे, नहीं, उनको तलब किया गया है। मैं इसको पूरा जस्टिफाई करूंगा आपके सामने। ये अहम तरीन चीज़ है और आज ही का वक्त है, आज ही की डेडलाइन है। उसके बाद तमाम फैसला साज खुद कर लेंगे और बताया जाएगा कि आप ये ऐलान कर दें। ठीक है जी। और इंटरेस्टिंग ये पॉइंट है हमारे व्लॉग का। अली अमीन गंडापुर, जी हाँ, बाकायदा नामजद तो है और पहला उन्होंने ऑर्डर भी जारी किया है, वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग है जी। और उनके मामलात कहाँ रुके हुए हैं, मेरे पास कुछ खबर है, वो मैंने आपको बतानी है। मौलाना साहब ने भी जनाब बिल्कुल सेम पेज हो गया पाकिस्तान तहरीक साहब का, बड़े ही ताकतवर आदमी का इस्तीफ़ा मांग लिया है, उसकी तफसील बतानी है। और सांप जो सूंघा हुआ है उनके इस इस्तीफ़े पर की डिमांड पर, वो भी बड़ा मज़ेदार है, उस पर भी हम आगे चल के बात करते हैं। और ब्रिगेडियर साहब हैं, एक उनका बड़ा चर्चा है और ज़ाहिर बात है मामलात ब्रिगेडियर के, और तो वजारत दिफा का एक इम्तिहान शुरू हो गया है, उधर भी आपको बताना है। तो एक के बाद एक चीज़ें मैं आपके सामने अनफोल्ड कर देता हूँ। सबसे पहले जी, अनाउंसमेंट तो हो चुकी है अली अमीन गंडापुर साहब की, और जब उनकी अनाउंसमेंट हो चुकी है वजारत आला के लिए, लेकिन उनको खदशा तो है कि इस सारे प्रोसेस में वो गिरफ़्तार हो सकते हैं और हिफाजती ज़मानत उनको लेनी थी, इसलिए पेशावर हाई कोर्ट गए और एक आधारी ज़मानत भी थी, क्योंकि सीएम के इस प्रोसेस में वोट साजी, लोगों को इकट्ठा करना, फिर असम्बली इजलास, वोटिंग का अमल, तो उनकी मौजूदगी बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। तो अगर कोई गिरफ़्तारी अनहोनी हो जाए तो उनका जो प्रोग्राम है ना, बल्कि प्लान, वो डैश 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 के साथ तो हो जाना ना, तो ये हो जाना। तो असम्बली इजलास और ये सारी चीज़ों को देखते हुए उन्हें आज पेशावर हाई कोर्ट से ज़मानत ले ली। अच्छा, इतलात मेरे पास ये है कि इनको अभी तक ग्रीन सिग्नल नहीं मिल रहा, आला हलकों से इनको अभी तक ग्रीन सिग्नल नहीं मिल रहा जी। और इन्हें कुछ मामला तय करने पड़ेंगे और इस सिलसिले में इनके साथ बाकायदा राब्ता भी है, और उन मामलात को तय करने के बाद ही ये सीएम की शेरवानी या कुल्ला जो कुछ भी है ये पहन सकेंगे। तो इन्हें कुछ मामलात तय करने हैं, कुछ गारंटियाँ देनी है सर। और साथ ही उन्होंने उन मुलाकातों का कुछ ऐसा चीज़ भी बताई, और डेफिनेटली एक कन्फ्रंट करने वाले एक लीडर का है, इमरान खान साहब के सफ़ा अव्वल के जिसे कहते हैं ना लीडरान में से हैं। तो उन्होंने बताया कि वो हुकूमत कैसे करेंगे और हमारा इदारों के हवाले से टकराव का कोई मामला नहीं है। और आज उन्होंने मीडिया गुफ्तगू करने का सिंपल से हमारा सारा हक इत्थे रख, ये जुमला उन्होंने बोला, और साथ उसकी उन्हें तशरीह भी आगे कर दी। उन्होंने कहा वफाक से खैरात नहीं, हम अपना हक मांगेंगे। और रही बात हमारे मामलात की, तो मेरी प्रायोरिटी सबसे पहले है कि सेहत कार्ड और पनाहगाहें और ये सब फ़ौरन बहाल करेंगे। और मैं आपको बात बताऊँ, असल वजह भी पीटीआई की और इमरान खान साहब की जीत की बहुत बड़ी है, क्योंकि मेरे सर्वे ऑल ओवर द कंट्री थे, तमाम जगहों पे थे, और जहाँ भी था ना, क्योंकि बुग़्ज़ माविया अपनी जगह पर, लेकिन मोहब्बत हुसैन भी इधर थी, ये सब चीज़ें थी, लेकिन बहुत सी चीज़ें ऐसी थी कि जो सेहत कार्ड की वजह से थी कि घर में 5-5, 6-6 मरीज़ सेहत कार्ड से थे। लोग कहते थे यार हमारे पास 10 लाख रुपए हर वक्त है हमारी शनाख्ती कार्ड की शक्ल में। तो ये बहुत बड़ी थी, जिसके लिए आपने ऑडियोज़ भी सुनी होगी मरियम बीबी की, कि बहुत बड़ी वजह थी कि इसको ख़त्म किया जाए किसी तरह, मगर उन्होंने उसको मज़ीद बढ़ा दिया। तो उन्होंने बता दिया कि मेरा फोकस जो है सूबे की फ़लाह के लिए होगा, सूबे का जो हिस्सा मरकज़ से वो लेने के लिए होगा, सेहत कार्ड होंगे और ये सब चीज़ें होंगी। बता दिया उन्होंने मेरा फोकस क्या है, मगर अभी कुछ गारंटीज रिक्वायर्ड हैं, और आज की ही तारीख़ में ये सब चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। आज ही की तारीख़ है, बस मैंने बोला, उसके बाद वक्त नहीं है हर एक के लिए। तो वहाँ डेफिनेटली कुछ हुकूमत साजी के कुछ मामलात हैं, ना सिर्फ KPK में और दीगर कुछ चीज़ें हैं। तो इमरान खान साहब ने मज़ीद कुछ डायरेक्शन देनी भी है, इमरान खान साहब की कुछ डायरेक्शन की ज़रूरत है। तो इस सिलसिले में एक अदद मुलाकात भी बड़ी आम हो चुकी है मौलाना साहब से PTI के वफ़द की। तो शहरियार अफरीदी, शानदाना गुलजार, असद कैसर और फैज़ुर रहमान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दी जी कि इमरान खान साहब की ख्वाहिश पर हम ये मुलाकात करना चाह रहे हैं जी, क्योंकि हमें सियासी मशावरत करनी है, हमने पार्टी मूड चलाने हैं, और दीगर जो हमारे पास मामलात हैं वो तो हैं। क्योंकि दूसरी तरफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और MWM के हवाले से तो आज शाम को एक अदद प्रेस कॉन्फ्रेंस है जिसमें ये तय हो चुका है, ये बिल्कुल तय हो चुका है कि चाहे मरकज़ हो चाहे सूबे हो,
ایک ہی جماعت کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف اتحاد کرے گی. میں نے پہلے دن سے کہا تھا کہ MWM کے ساتھ کرے گی، مگر پھر اس کو سیکریٹیرین رنگ اس طریقے سے دیا گیا اور پھر وہ ایسا کیا گیا. تو پھر اس سلسلے میں باقاعدہ طور پر کل عمر ایوب صاحب جو نامزد پرائم منسٹر کے کینڈیڈیٹ ہے، وہ گوہر، بیرسٹر گوہر، ان تمام نے جا کے نا ایک مشاورت کی MWM سے بھی، سنی اتحاد کونسل سے بھی، کہ سر دیکھیں یہ معاملہ اس طرف لے کے جایا جا سکتا ہے. تو آج ایک کنسنسس ڈیولپ ہو گئے اور سنی اتحاد کونسل سے متعلق بھی پتہ چلا کہ قرآن نکلا ہے، کیونکہ یہ دونوں ہی کھڑے رہنے والے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ. باقی تو سب کے سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوئے، یہ سافٹ ویئر اپڈیٹ کریں گے، ان کا ہوگا نہیں، یعنی یہ لوگ اس طرح کے ہیں. تو بہرحال یہ زیادہ متفقہ رائے ہوگی، کیونکہ پھر وہی بات وہ عقائد کے حوالے سے ہو جاتی ہے. تو KPK کا بہت بڑا ووٹ بینک جو ہے وہ اس کو بھی انٹیکٹ رکھنا ہے، اور یہ تمام چیزیں ہیں. بہرحال شکلیں یاد رہ جاتی ہیں. مصیبت کے وقت کون کون کھڑے ہیں، تو سنی اتحاد کونسل ہو یا MWM، یہ وہ لوگ ہیں جو مصیبت میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے رہے ہیں. تو بہرحال یہاں چیزیں تو آج یہاں سے بھی فائنل ہونی ہے شام تک. ٹھیک ہے، تو آج کی تاریخ آپ نوٹ کر لیں، بروز پیر ہر لحاظ سے بہت سی چیزیں فائنل ہونی ہیں. ادھر میں نے آپ کو بتایا کہ مولانا صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کا جو موقف ہے نا، وہ ایک ہوا ہے. مولانا صاحب نے PTI کی بات کی تائید کی ہے. رات کو پروگرام تھا جرگے میں انہوں نے کہا کہ، اور بہت ہی اہم طریقے سے اتنا کھل کے بولے اور آپ رسپونڈ نہ آئے. اب آ جائے نا ذرا ملک احمد خان صاحب، کیونکہ شہباز شریف صاحب نے تو جواب دینا نہیں، نواز شریف صاحب نے بھی جواب دینا نہیں، نہ ہی آصف علی زرداری بولیں گے اور نہ ہی بلاول بولیں گے. اس وقت سانپ سونگا ہوا سب کو، کیونکہ بات ہے سچ لیکن بات ہے رسوائی کی، وہ والا شاید سین ہو جائے نا. تو مولانا صاحب یہ کہتے ہیں کہ الیکشن کے دن اور اس کے بعد الیکشن کمیشن اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں یرغمال بنا ہوا تھا. یہی PTI کا موقف. اچھا جی، ایک بھی نتیجہ اعلان کرنے کا اختیار نہیں تھا الیکشن کمیشن کو، اور میں چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کے مستعفی ہونے کا مطالبہ کرتا ہوں. جماعت اسلامی چیف الیکشن کمشنر کے استعفے کا مطالبہ، ANP ان کے استعفے کا مطالبہ، یہ تمام کی تمام جماعتیں ہیں سوائے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے، ان کا مطالبہ کر رہی ہیں. اور ایسے میں وہ ویڈیوز بیلٹ پیپرز کی اپنی جگہ پر، کمشنر صاحب کا اعترافی بیان اپنی جگہ پر، ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے نا یہ سب چیزیں ہیں. لیکن انٹرسٹنگ چیز بتاؤں کیا ہے، مولانا صاحب نے استعفے کی اتنی بڑی سٹیٹمنٹ دے دی، مانگ لیا، ابھی تک کسی کی طرف سے کوئی رسپونڈ نہیں آیا. ہاں، پاکستان تحریک انصاف مطالبہ کرے تو وہ غلط ہے، پاکستان تحریک انصاف مطالبہ کرے تو وہ تنقید ہے، لیکن یہاں ایسی کوئی بھی چیز نہیں آئی. تو بہرحال پاکستان تحریک انصاف نے JUI سے متعلق اپنا آفیشیل سٹانس بھی دے دیا. انہوں نے کہا ہماری جو ملاقات تھی وہ صرف اور صرف ایک نکاتی ایجنڈے پہ تھی، اور وہ تھی دھاندلی کے خلاف. ٹھیک ہے، ہمارا صرف ایک ہی، ہمارا کوئی اتحاد ہم اس والی کسی سائڈ پر نہیں جا رہے، صرف اور صرف دھاندلی کے خلاف احتجاج پہ ہمارا ایک نکاتی ایجنڈا تھا. تو یہ چیز ہے. اب آجو میں آج کے دن کی امپورٹنس مزید کس کی طرف، تو رات گئے بہت کچھ طے پایا جائے گا رات سے پہلے جی. ٹھیک ہے، اور ان کے پاس آج کی ڈیڈ لائن ہے. ڈیڈ لائن کوئی دیتا ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا. آج کی ڈیڈ لائن ہے کہ آج تک اس معاملے کو کر لیں، اس کے بعد معاملہ کسی اور کے ہاتھ میں ہوگا. ٹھیک ہے جی، اور پھر وہ فیصلہ کر کے بتائیں گے کہ جناب اب یہ کہہ دیں. تو آج انہوں نے حکومت سازی کے امور ہر حال میں طے کرنے کس کا کتنا حصہ ہے، اور آج پتہ چل جائے گا کہ تھوڑے بہت ڈیڈ لاک ہیں اور انہیں حل کرنا ہے. طلب کیا گیا ہے، وہ گئے ہیں، یہ تو فیصلہ تاریخ خود ہی کرے گی. پہلے نواز شریف صاحب کو اسلام آباد جانا پڑا جی، اور خبر یہ کہ وہاں وہ آصف علی زرداری صاحب سے بھی ملاقات کریں گے اور مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی منانے کی کوشش کریں گے، کیونکہ مولانا صاحب کسی کو سمجھتے کچھ نہیں ہے، نہ ہی شہباز شریف صاحب کو کچھ سمجھتے ہیں، نہ ہی آصف علی زرداری صاحب کو سمجھتے ہیں. مولانا صاحب اگر کسی کے قابو میں آتے ہیں نا تو وہ نواز شریف صاحب ہے، اور مولانا صاحب اس باری سخت لگ رہے ہیں، آسان شرائط پہ تو نہیں مانیں گے. تو نواز شریف صاحب کو یہ ٹاسک ہے، بعد میں مری چلا جائیں، کچھ بھی ہو جائے. تو بہرحال ان کا رول آج کے دن بہت اہم ہے، اور آج ہی کے دن یہ چیزیں میں بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں ڈیسائیڈ ہونی ہے. ہاں، سپریم کورٹ میں آج ایک بریگیڈیئر صاحب کا بڑا چرچا تھا، علی خان نا، بریگیڈیئر ریٹائرڈ علی خان صاحب کا، اور انہوں نے الیکشن نتائج کو کردم کرانے کی درخواست دی ہوئی تھی، اور پھر عدلیہ کی زیر نگرانی 1 مہینے کے اندر دوبارہ انتخابات کی درخواست دی ہوئی تھی. تو آج سماعت ہوئی، بریگیڈیئر صاحب غائب، درخواست دے دی کہ جی میں اپنی درخواست ہی واپس لے رہا ہوں. نہ. تو
عدالت نے بھی درخواست سوچ سمجھ کے لگائی تھی کہ شاید ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنا ہے یا کچھ بھی کرنا ہے، لیکن بیچ میں کمشنر صاحب کا وہ اعترافی جرم بھی آ گیا، تو اس لیے نے کہا چلو اسی دوران اس کو بھی ذرا دیکھ لیں گے نا. تو قاضی فائز صاحب نے کہا نہیں اب جانے نہیں دینا، درخواست واپس کیسے لے سکتے ہیں، اب آئیں گے آپ سامنے. تو بہرحال بڑی کوشش کی، انہوں نے کہا آپ نے پہلے میڈیا پر، ان کے وکیل کو آپ نے پہلے میڈیا پر پوری تشہیر کی، اور تشہیر کرنے کے بعد آپ نے سپریم کورٹ کو استعمال کیا. اب آپ کا وکیل یہ کر رہا ہے. تو بہرحال بریگیڈیئر صاحب کدھر ہیں؟ بریگیڈیئر صاحب غائب تھے. ایس ایچ او کو بھی کہا، اٹارنی جنرل کو بھی کہا، بھائی کہاں ملنے تھے؟ بریگیڈیئر تھے ظاہر، وہاں تھوڑے جلتے بھی ہیں. تو پتہ چل گیا جی وزارت دفاع کے ذریعے نوٹس بھجوائے، کیونکہ یعنی بات اب جی ایچ کیو میں چلی گئی نا. تو وزارت دفاع کے ذریعے نوٹس بھجوایا جی، اور درگزار آئے، اور کیونکہ فوجی ہے چاہے ریٹائر ہے، تو کیونکہ قاضی فائز صاحب نے اس کے ساتھ ہی کمشنر والا معاملہ بھی اٹھانا ہے، جی ہاں اس کے ساتھ ہی انہوں نے اٹھانا ہے، تو اس کو اگنور نہیں کرنے دیں گے. تو بہرحال اب درخواست 28 فروری تک چلی گئی ہے، 22 فروری تک. تو لیٹس سی، دیکھیں کیا ہوتا ہے. تو کچھ نہ کچھ تو نکلنا ہے سر، کچھ نہ کچھ تو نکلنا ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.